बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ख़वातीन और हज़रात, पाकिस्तान के साबका सदर जनाब आसिफ अली ज़रदारी साहब ने एक स्टेटमेंट दी है। स्टेटमेंट उन्होंने ये दी है कि पाकिस्तान अगर डिफ़ॉल्ट भी कर जाए तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। यानी कोई भी मुल्क अगर डिफ़ॉल्ट कर जाता है तो उसके बाद वो अपने पाँव पर खड़ा हो जाता है। उन्होंने मिसाल दी जापान की कि जापान जो है जब वो डिफ़ॉल्ट कर गया तो उसके बाद जापानियों ने भी तरक्की की और जापान अपने पाँव पर खड़ा हो गया। मैंने पहले जब ये स्टेटमेंट सुनी तो मुझे यकीन नहीं आया कि ऐसा कैसे एक आदमी जो इतनी सीनियर पोस्ट पर रहा है और एक बड़ी जमात यानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का वो शरीक चेयरमैन भी है, वो पाकिस्तान का प्रेसिडेंट भी रह चुका है, एक पुराना सियासी आदमी है, लेकिन क्या वो ऐसी बात कर सकता है? उसको ये भी नहीं मालूम कि उसकी ये बात जब लोग सुनेंगे तो लोग उसका मजाक उड़ाएंगे। दुनिया के किसी भी तरक्की याफ्ता मुल्क में अगर कोई सियासतदान ऐसी बात करता तो यकीन जानिए कि वहाँ के लोग उसको पकड़कर किसी पागल खाने में ले जाते कि ये आदमी अपना जहनी तवाज़ुन खो चुका है। लेकिन पाकिस्तान में कुछ भी मुमकिन है। पहले आप उसकी स्टेटमेंट सुन लें जो उसने दी है। उसने क्या कहा है? The former president added the situation of default would not affect the country as historically Japan and America also faced the same condition but they re-emerged and Pakistan would also rise again on the world stage। यानी जापान की उन्होंने मिसाल दिया। सबसे पहले तो मैं ये पूछना चाहता हूँ, क्या पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट कर चुका है? अभी चंद दिन पहले ख्वाजा आसिफ साहब ने भी एक स्टेटमेंट दी थी कि पाकिस्तान जो है ये डिफ़ॉल्ट कर नहीं रहा बल्कि डिफ़ॉल्ट कर चुका है। और अब आसिफ अली ज़रदारी ये बयान दे रहा है कि अगर पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट कर भी जाए तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। जी बिल्कुल, इससे फ़र्क नहीं पड़ेगा आप जैसे लोगों को। आप जैसे लोग जिन्होंने बहुत ज़्यादा करप्शन की है, जो 40 साल से इस मुल्क को लूट रहे हैं, उनको तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। लेकिन फ़र्क पड़ेगा गरीब आदमियों को। आज गरीब की हालत देख लें, और ख़ास तौर पर मैं सिंध की बात करूँगा। सैलाब ने सिंध में जो तबाही मचाई है वो सबके सामने है। ये तो बैरूनी मुल्क से जो अमदाद आई है वो भी इन्होंने लोगों को नहीं तकसीम की। खैमे, अद्वियात, पैसा वो ये खुद ही बांट कर खा पी गए। फ़र्क पड़ेगा पाकिस्तान की गरीब आवाम को। पाकिस्तान को फ़र्क नहीं पड़ेगा लेकिन पाकिस्तान की आवाम को फ़र्क पड़ेगा। दूसरे मुआलिक के आप कब्ज़े में आ जाएंगे, यानी उनकी पॉलिसियाँ चलेंगी, फिर आपका हुक्म नहीं चलेगा। वर्ल्ड बैंक, IMF या मालियाती अदारे अमेरिका वगैरह जो भी आपको कहेंगे आपको मानना पड़ेगा। आप जैसे लोग तो मुल्क छोड़कर चले जाएंगे क्योंकि आपकी जायदादें, आपका सारी फैमिली दूसरे मुल्कों में है, लेकिन पाकिस्तानियों को तो बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा। और जापान की जो इसने मिसाल दी है, आपने सुना है कि जापान के किसी भी लीडर ने कोई करप्शन की है? जापान का कोई लीडर उसने पैसे लेकर अपना मौक़िफ़ बदला है? या जापान के किसी लीडर की बाहर जायदादें बरामद हो गई हैं? जायदादें जापान के लीडरों ने बना ली हैं। जापान पर जब 2 एटम बम गिराए गए हिरोशिमा और नागासाकी पर, तो उसके बाद जापान जो है वो मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुका था। लेकिन जापान ने बहुत ज़्यादा तरक्की की, बहुत ज़्यादा हार्ड वर्किंग नेशन है वो। जापान में वो करप्शन नहीं है बिल्कुल भी। आप जाकर उनका इंतज़ाम देखें। और फैशन में, टेक्नोलॉजी में जापान जो है वो दुनिया को लीड कर रहा है। छोटा सा मुल्क है लेकिन उस मुल्क में कानून की बालादस्ती कायम है, करप्शन नहीं है, वहाँ पर सियासतदान मनी लॉन्ड्रिंग नहीं करते। एक बहुत ही काबिल नेशन है। उसकी मिसालें ये दे रहे हैं पाकिस्तानी सियासतदान, पाकिस्तान के साथ उसका कंपेयर कर रहे हैं जिसमें हमारे सियासतदान तो चंद करोड़ रुपए में बिक जाते हैं। अभी आपने देखा नहीं है रजीम चेंज ऑपरेशन के वक्त सिंध में क्या इंसानों की मंडी लगी। 20-20, 25-25 करोड़ में सियासतदान बिक गए। आपके पास पैसा है, जाकर एक सियासतदान भी आप खरीद कर दिखाओ। तो आप इसराइल के खिलाफ बातें करते हो, जाकर इसराइल का एक सियासतदान खरीद कर दिखाओ, जापान का एक सियासतदान खरीद कर दिखाओ, चाइना का एक सियासतदान खरीद कर दिखाओ। नहीं खरीद सकते क्योंकि वो अपनी नेशन के साथ, अपने मुल्क के साथ लोग मुखलिस हैं। हमारे यहाँ तो 20-25 करोड़ रुपए में सियासतदान बिक जाता है। ये है उसके ईमान की कीमत कि चंद करोड़ रुपया फेंको। अभी इंडिया ने क्या बयान दिया था रिसेंटली कि हमें तो पाकिस्तान के साथ जंग करने की कोई ज़रूरत ही नहीं है, हमें इतनी बड़ी फौज रखने की ज़रूरत ही नहीं है। पाकिस्तान में जो भी हुकूमत है आप चंद बिलियन डॉलर फेंको, रजीम चेंज कर दो। यानी उनको पता है पाकिस्तानी सियासतदान बिक जाते हैं। ये कौन कह रहे हैं? ये हिंदू कह रहे हैं। और पाकिस्तान के सियासतदान क्या कर रहे हैं? यानी अब हमारे मुल्क में इन लोगों को यह भी नहीं पता कि अगर कोई मुल्क डिफॉल्ट कर जाए तो उसके नुकसान क्या होते हैं। नो वंडर IMF आपको कर्जा नहीं दे रहा। आपके जो ब्रदर इस्लामी मुमालिक हैं, या हमारा एक बहुत ही अच्छा दोस्त चाइना, वो भी हमें पैसा देने के लिए तैयार नहीं है। उनके बकौल जब तक IMF की डील साइन नहीं हो जाती हम पाकिस्तान को पैसा नहीं देंगे। और पाकिस्तानी सियासतदान ऐसे बयान दे रहे हैं कि पाकिस्तान डिफॉल्ट कर चुका है,
پاکستان ڈیفالٹ ہو بھی جائے تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. تو بھائی اپنے دماغ کا علاج کراؤ. پاکستان اگر ڈیفالٹ کر گیا تو آپ کو پتہ نہیں ہے کہ اس کے نتائج آپ کو کیسے بھگتنے پڑیں گے اس نیشن کو. مالیاتی ادارے IMF پھر آپ سے وہ شرائط منوائیں گی جو میں اپنے الفاظ میں کہنا نہیں چاہتا. آپ کی ہر چیز کمپرومائز ہو جائے گی. اور جب میں کہہ رہا ہوں ہر چیز تو ہر چیز کمپرومائز ہو جائے گی. آپ کو اپنا دفاع بھی کمپرومائز کرنا پڑے گا. پھر آپ کو کھانے کے لالے پڑ جائیں گے. جس طرح غریب لائنوں میں لگے ہوئے نا آٹے کے لیے, اس سے مزید حالات خراب ہو جائیں گے اگر پاکستان ڈیفالٹ کر گیا. رجیم چینج آپریشن نے پاکستان کو کیا تحفہ دیا ہے, اور عمران خان کے ساتھ ان کی کیا دشمنی ہے. میں نے بہت غور کیا. یعنی عمران خان کے خلاف ہمارے تمام مذہبی جماعتیں, سیاسی جماعتیں, اسٹیبلشمنٹ, ہر کوئی عمران خان کے خلاف ہے. آخر اس نے ایسا کون سا جرم کیا؟ صرف اس نے لوگوں کو یہ شعور دے دیا کہ قانون کی بالادستی ہونی چاہیے. اگر عمران خان بھی کوئی جتھا تیار کر لیتا جس سے وہ لوگوں کے ذہنوں کو معاف کرتا. اب لوگ سوالات اٹھا رہے ہیں, پہلی بار آپ نے دیکھا ہے کہ لوگ سوالات کر رہے ہیں, تو اس نے لوگوں کو ایسا شعور دے دیا. آپ اس کی سیاست سے 100 بار اختلاف کریں, لیکن جس طریقے سے لوگ اب سوال اٹھا رہے ہیں سوشل میڈیا پر, اس سے پہلے کبھی ایسا نہیں تھا. ایک تو سوشل میڈیا نے اویئرنس دی ہے, اب لوگ کویسچن کر رہے ہیں کہ یار پاکستانی کیوں پیچھے گیا ہے؟ پاکستان میں حکومتیں بنا دی جاتی ہیں, گرا دی جاتی ہیں, سیاستدان بک جاتے ہیں, یہ اپنے نظریے پر کھڑے نہیں رہتے. آج یہ کچھ باتیں کرتے ہیں. ابھی ان سیاسی جماعتوں کا آپ دیکھیں, کل تک یہ ایک دوسرے کو گالیاں دے رہے تھے. شہباز شریف آصف علی زرداری کو کہہ رہا تھا کہ میں اس کو گھسیٹوں گا, کھینچوں گا. زرداری جو ہے وہ مسلم لیگ پر کرپشن کے الزامات لگا رہا تھا. ایک دوسرے کے ساتھ یہ تنقید کرتے تھے, ایک دوسرے کے خلاف یہ پروپیگنڈا کرتے تھے, بیانات دیتے تھے, ایک دوسرے پر انہوں نے کیسز کیے, اور آج یہ سارے ایک دوسرے کے بائی بائی بن گئے ہیں عمران خان کے خلاف. کیونکہ عمران خان نے نیشن کو ایک ڈائریکشن دی ہے کہ جب تک پاکستان میں قانون کی بالادستی قائم نہیں ہو جاتی, جب تک لا اینڈ آرڈر کی سچویشن بہتر نہیں ہو جاتی, جب تک آپ طاقتور کو قانون کے تابع نہیں کرتے, احتساب نہیں ہوتا, اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہوتی, تو پاکستان کا کوئی فیوچر نہیں ہے. اب اس وجہ سے یہ عمران خان کے خلاف ہیں. اچھا, آپ عمران خان کو وزیر اعظم نہ بنائیں, کسی اور کو بنا دیں, لیکن آپ کو پھر بھی یہی قاعدے قوانین اپنانے پڑیں گے. اس کے علاوہ پاکستان ترقی نہیں کر سکتا. یعنی فرض کرو آپ عمران خان کو پرائم منسٹر نہیں بننے دیتی ہماری اسٹیبلشمنٹ, لیکن اس کے باوجود آپ کو لا اینڈ آرڈر کی سچویشن بہتر کرنی پڑے گی, قانون کی بالادستی قائم کرنی پڑے گی, امیر اور غریب کے لیے قانون ایک کرنا پڑے گا, آپ کو کرپشن ختم کرنی پڑے گی, اور جتنے بھی لوگ جنہوں نے پاکستان میں کرپشن کی ہے, منی لانڈرنگ کی ہے, ان کا احتساب کرنا پڑے گا. نیب کے قوانین اتنے سخت کرنے پڑیں گے تاکہ کوئی آدمی بھی اس میں کرپشن نہ کر سکے. یہ مثال تو دے رہا ہے کہ جاپان بھی ڈیفالٹ کے بعد ترقی کر گیا تھا, لیکن پتہ ہے جاپان کے سیاستدان کیسے ہیں؟ آپ نے کبھی سنا ہے کہ جاپان کا کوئی سیاستدان اس نے پیسے لے کر اس نے جاپان کو کوئی نقصان پہنچایا ہو, یا امریکہ یا دوسرے ممالک جاپان کے کوئی سیاستدان خرید سکے, انہوں نے خرید لیے ہوں, یا جاپان کے سیاستدانوں نے منی لانڈرنگ کر کے پیسہ جو ہے وہ باہر لے گئے ہوں, برطانیہ میں انہوں نے محل بنا لیے ہوں؟ کبھی سنا ہے آپ نے؟ کیونکہ وہ لوگ اپنی نیشن کے ساتھ, اپنے ملک کے ساتھ مخلص ہیں. ہمارے سیاستدان مخلص نہیں ہیں. اور اب بیان یہ دے کر میں تو حیران رہ گیا کہ یار اس طرح کی بیوقوفیاں مار رہے ہیں پاکستان کے سیاستدان کہ یعنی اگر پاکستان ڈیفالٹ کر بھی گیا تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. او بھائی, اس سے بڑا فرق پڑے گا. آپ سوچ نہیں سکتے کہ پاکستان کے حالات کیا ہوں گے ڈیفالٹ کرنے کے بعد. بس اللہ تعالیٰ ہمارے ملک پر رحم فرمائے, اور اللہ تعالیٰ ہماری نیشن کو شعور دے کہ آپ دیکھیں, میں یہ نہیں کہتا کہ آپ اس جماعت کو ووٹ دیں یا اس جماعت کو ووٹ دیں, لیکن صرف آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ دنیا کہاں جا رہی ہے, آپ کو کیا کرنا پڑے گا, تو آپ اس دلدل سے نکلیں گے. کرپشن کے ساتھ, منی لانڈرنگ کے ساتھ, قانون کی بالادستی کے بغیر معاشرہ کبھی بھی آگے نہیں جا سکتا. یہ مثالیں دیتے ہیں چائنا کی, جاپان کی, امریکہ کی. وہاں جا کر آپ دیکھیں ان لوگوں کے حالات, وہاں کے سیاستدانوں کو دیکھیں. سیاستدان بیرونی ملک دورے پر جاتے ہیں, ان کے ساتھ 1-2 آدمی ہوتے ہیں, وہ بھی ان کی عام نارمل فلائٹس میں وہ سفر کرتے ہیں, ان کے پروٹوکول نہیں ہوتے, ان کے پاس اتنا پیسہ نہیں ہوتا, ان کے بچے جو ہیں وہ بعض سیاستدانوں کے بچے نارمل سکولز یونیورسٹیز میں پڑھتے ہیں. ہمارے ہاں تو ایک عام MN MP اس کی ٹھاٹ دیکھیں آپ, ان کی کرپشن دیکھیں, اور ہر سیاستدان پر کرپشن کے مقدمات بنے ہوئے ہیں. اس کے باوجود یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ملک کو ٹھیک کر دیں گے. یعنی 75 سالوں میں تم نے پاکستان کو بینکرپٹ کر دیا, پاکستان ٹوٹ گیا. اب کتنے سال لگیں گے جو پاکستان ڈیفالٹ کرنے کے بعد دوبارہ اپنے پاؤں پر کھڑا ہوگا؟ کیا پاکستانی قوم کو بیوقوف سمجھ رکھا ہے آپ نے؟ پاکستانی قوم کو شعور آ جانا چاہیے. یہ سیاستدان جو ہیں یہ بالکل بھی پاکستان کے ساتھ مخلص نہیں ہیں. جب تک قانون کی بالادستی قائم نہیں ہوتی, طاقتور کا احتساب نہیں ہوتا, ہمارا ملک جو ہے اس کا کوئی فیوچر نہیں ہے. بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ.